اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا، اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میرا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اور مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا، مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں برم رکھنا، رسوائے زمانہ دوزخ سے بچا لینا، رسوائے زمانہ ہوں دوزخ سے بچا لینا، منظور دعا میری مقبول خدا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔